سیالکوٹ سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر سیالکوٹ میں مسیحی عبادت گاہوں کے باہر سیکیورٹی کے سخت انتظامات یقینی بنائے گئے۔ ترجمان سیالکوٹ پولیس کے مطابق ڈی پی او سیالکوٹ محمد حسن اقبال کی ہدایت پر اتوار کے روز مسیحی عبادت گاہوں پر حفاظتی انتظامات یقینی بنانے کے لیے پولیس کے افسران و جوان ضلع بھر میں ڈیوٹی سر انجام دیتے رہے، جس کا مقصد مسیحی برادری کو تحفظ فراہم کرنا اور انہیں ان کی عبادت کو پرسکون ماحول میں کرنے کے لیے سازگار ماحول فراہم کرنا تھا۔ انہوں نے بتایا کہ گرجا گھروں اور دیگر عبادت گاہوں کے باہر پولیس افسران چاکو چوبن ڈیوٹی سر انجام دیتے رہے، شرکا کو چیک کر کے چرچز میں جانے دیا جاتا رہا، سینئر افسران فیلڈ میں موجود افسران کو چیک اور بریف کرتے رہے، واک تھرو گیٹ، میٹل ڈیٹیکٹر اور بیریئرز کی فراہمی کو یقینی بنایا گیا۔ محافظ اسکواڈ اور ایلیٹ فورس گشت کا نام ہے، مشکوک سامان، مشکوک گاڑیوں اور مشکوک افراد کی کڑی نگرانی کی جا رہی ہے۔ سیالکوٹ شہر میں امن و امان کا قیام ہمارا فرض ہے۔